बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कोकब न्याजी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, ज़ंजानी सिलसिले से ताल्लुक़ है। वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर, आप सब लोग बेहद पसंद करते हैं, कमेंट में अपना फीडबैक भी देते हैं, उसके लिए आप लोगों का बहुत शुक्रिया। एक तो वक्त निकाला, उसके लिए भी आप लोगों का बहुत शुक्रिया। ज़ंजानी साहब का नंबर भी स्क्रीन पर शेयर होता है, कोई पर्सनल जायचे के मुतालिक क्वेश्चन और डिस्कस कर सकते हैं। ऑनलाइन क्लासेस के लिए भी आप व्हाट्सएप पर इनसे डिस्कस कर सकते हैं। और अगर फ्री क्लासेस लेनी है आपने तो थोड़ा सा लेट हैं, लेकिन आप अगले साल का वेट करें, जनवरी फरवरी मार्च में ले सकते हैं। टॉपिक मैं ज़ंजानी साहब से जो डिस्कस करने वाला हूँ आप लोगों के रिलेटेड है, आप लोगों के लिए काफ़ी पसंद आएगा। ईद पर कौन से ऐसे बुरूज हैं जिनका अच्छा वक्त शुरू हो रहा है, तो ये वीडियो आप लोगों ने एंड तक देखनी है ज़रूर। टॉप बुरूज में ये उनकी तादाद बता देता हूँ कि 4 बुरूज हैं जिनके लिए बहुत ही अच्छा वक्त ईद से शुरू हो रहा है। वो कौन से बुरूज हैं ज़ंजानी साहब से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी तबीयत? अल्लाह का करम है, आप खैरियत से हैं? ठीक है, अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया। हमेशा की तरह आज भी आपने वक्त आपकी दिया। मोहब्बत। ईद पर कौन से ऐसे बुरूज हैं जिनकी यूं कहें कि मज़ा खुशियाँ दुबाला होने वाली हैं? देखिए कौकब, इसमें ईद अगर देखा जाए ना तो मुसलमानों के लिए ईद हर वो दिन है कि जिस दिन अल्लाह ताला की तरफ से उनको कोई नेमत मिल रही हो, बिल्कुल ऐसी कोई तोहफा मिल रहा हो। ऐसी है। और रमज़ान के बाद ज़ाहिरी बात है कि आपने अगर पूरे तकवा को अख्तियार करते हुए पूरा रमज़ान का महीना गुजारा है, जी इबादत करते हुए, फ़राइज़ पूरी करते हुए, और रोज़े की हालत में ये होता है कि आप जो भी पूरा पूरा दिन काम कर रहे होते हैं ना, हर चीज़ आपकी अल्लाह ताला जो है उसको इबादत में शुमार करता है। बिल्कुल आप अपना काम कर रहे हैं, लोगों के लिए कोई अच्छा काम कर रहे हैं, रिस्क कमा रहे हैं, फैमिली की कफ़ालत कर रहे हैं, लोगों से बातचीत कर रहे हैं, जी जी आप कोई इफ्तार सहर करवा रहे हैं, कुछ भी चीज़ कर रहे हो, मतलब आप अगर लोगों की इतनी इस्तात नहीं रखते कि आप सहर इफ्तार करवा सकें, या आपके ऊपर इवन अगर ज़कात भी वाजिब नहीं आती, तो फिर भी आप जो अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी कर रहे हैं पूरे दिन में हालत रोज़ा में, वो तमाम तर चीज़ें भी इबादत का हिस्सा होती हैं। ठीक है। तो ये एक खूबसूरती है रमज़ान की कि आपकी जो आम रूटीन की चीज़ें हैं, जब अल्लाह ने इस महीने को अपनी ज़ात से करार दे दिया है, और ये महीना जो है वो अल्लाह की निस्बत से है कि ये महीना अल्लाह का महीना है, बिल्कुल तो इस महीने में आप जो भी चीज़ें कर रहे होंगे उसका सिला व अजर जो है वो अल्लाह ताला ने आपको इंशाल्लाह देना है। बिल्कुल बिल्कुल उसमें सिर्फ आपकी नीयत अच्छी होनी चाहिए, और नेक नीति की बुनियाद के ऊपर हर चीज़ का सिला आपको अल्लाह ताला ने ईद की सूरत में ईद का दिन करार दिया है। जी कि ये दिन हमेशा ऐसा ही है कि कोई भी शख्स जब रमज़ान के पूरे रोज़े रख रहा है तकवा अख्तियार करते हुए, तो ईद का दिन उसके लिए ऐसा है कि जिस तरह एक बिल्कुल नौमौलूद मासूम बच्चा जो कि बिल्कुल पैदा ऐसी होता है, कि उसके ऊपर किसी भी तौर पे कोई गुनाह नहीं होता। तो ईद के दिन से मुराद ये ली जाती है कि वो दिन खूबसूरत दिन है मुसलमानों के जी लिए, कि जिस दिन आपने अपनी ज़िंदगी में जाने अनजाने में किसी भी तौर के ऊपर कोई भी गुनाह किया हो, किसी को परेशानी की हो, आपकी वजह से किसी का दिल दुखा हो, जी या कोई भी इंसान है खताकार है और गुनाहगार है, कुछ ना कुछ हो जाता है। पूरे साल में आपके साथ कुछ भी खताएँ हुई हैं, तो ये रमज़ान में आपने जो अल्लाह ताला के हज़ूर गिड़गिड़ा के अपनी तमाम तर हालत रोज़ा में और अल्लाह के लिए अपने जो है नफ्स को कंट्रोल करते हुए जी आपने तमाम तर इबादत की है, तो आपको ईद का दिन वैसे ही एक उस तरह मिलता है जैसे कि आपके ऊपर किसी भी तौर पे कोई गुनाह जो है वो मौजूद नहीं है। ठीक है। तो ये चीज़ एक खुशी का दिन है, ईद का दिन है, और इसी एतबार से हम इसको जब प्लानिटरी पोज़ीशन से भी कनेक्ट करते हैं कि हमारे पास कौन से ऐसे ज़ोडिक साइंस हैं कि जिनके लिए ये दिन वाक़ई ईद का दिन होगा, बिल्कुल और इसके बाद आने वाला जो उनके लिए वक़्त है, वो वाक़ई उस तरह का होगा कि उनकी ज़िंदगी में कुछ नई तब्दीलियाँ आ रही हैं, जी कुछ नई खुशगवारी आ रही है, कुछ नई समरात मिलने जा रहे हैं, और उनकी ज़िंदगी में ये जो पिछले 3-4 महीने जब से ये साल शुरू हुआ है, ऑन एंड ऑफ कितने मसले थे, परेशानियाँ थी, जी या पिछले गुज़रने वाले कुछ साल उनकी ज़िंदगी में ख़राब गुज़रे। तो इस ईद के बाद, माह शव्वाल के चाँद के तुलू होने के बाद, ऐसी कौन-सी खूबसूरत प्लानिटरी पोज़ीशंस हमें देखने को मिलेंगी कि उन ज़ोडिक साइंस की ज़िंदगी में पैसे के एतबार से, जी ज़हनी राहत के लिहाज से, फैमिली के साथ बॉन्डिंग स्ट्रेंथनिंग के लिहाज से, अपने मशागल या अपनी ख्वाहिशात को पाने के लिहाज से, ठीक है। और या कोई भी आपकी ख्वाहिश हो जो कि दीनी ख्वाहिश है या दुनियावी ख्वाहिश है, कि आपने घर बनाना है, प्रॉपर्टी बनानी है, ज़मीन बनानी है, पैसा इकट्ठा करना है, आपने हज पे जाना है, उम्रा पे जाना है, ज़ियारात पे जाना है, या आपने तालीम के लिए कोई सफ़र करना है, आपने किसी जी जगह जी पे नौकरी करनी है, आपने कोई कारोबार शुरू करना है, आपने कोई पार्टनरशिप के काम करने हैं, आपको अपनी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ शादी करवाना नज़र आता है, तो शादी आपकी हो जाएगी। तो ऐसे कौन से ज़ोडिक साइंस हैं कि जिनको फ़ायदा, ब्लेसिंग्स जो है वो हर सूरत में मिल रहा है, बिल्कुल कि इनकी ज़िंदगी में अगर पिछले को 3-4 महीने को महबूब इनका नाराज़ रहा और वो उसके तिरले मिन्नतें करते रहे, तो रमज़ान में वो तमाम तर मिन्नतें करना जो है ईद के बाद इनकी कामयाब हो रही हैं, कि इनको महबूब की रफ़ाक़त जो है दोबारा से कब जी मिल रही है। तो इस एतबार से मेरे पास 4 ज़ोडिक साइंस हैं
کہ جن کی انشاءاللہ ماہ شوال کا چاند طلوع ہونے کے بعد جو پلانٹری پوزیشنز تبدیل ہوں گی وہ ان کے لیے کافی خوشگوار ہیں، زبردست، پازیٹیو ہیں، ٹھیک ہے، بہتر ہیں عید کہ پہ خوشیاں دوبالا عید کے اوپر اور عید کے کے بعد بعد بھی، بھی، کہ آپ ٹھیک، کا عید کے بعد بھی یہ ٹینیور چلے گا کوئی 1.5 جی سے 2 مہینے کا، کہ جس میں انہی زوڈک سائنس کو خوشگواریاں، پازیٹیوٹی، بہتری، برکتیں اور ذہنی طور پہ کشادگی اور راحت ملے گی۔ اب اس میں جو پہلا زوڈک سائن آتا ہے وہ میرے پاس ہے ٹورس برج ثور۔ ٹھیک ہے، ٹورس والوں کا کیونکہ اٹ سیلف ان کا رولنگ پلانٹ جو ہے وہ آلریڈی موجود ہے اپنے ایگزالٹڈ ہاؤس میں، اور اس منتھ آف اپریل میں عید کے بعد جو مہینہ شروع ہوگا اس میں ان کو جو ہے ایگزالٹڈ کیفیت بھی حاصل ہونی ہے، اور اس کے ساتھ ان کی زندگی میں ان کے 12ویں گھر میں بھی سن جو ہے وہ اپنی بہت اچھی پلیسمنٹ میں آ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد ان کے اسینڈنٹ میں موجود ہے جوپیٹر، تو اس اعتبار سے ٹورس جو ہے یہ سب سے خوبصورت ترین برج ہے کہ جس میں ان کی جی زندگی میں ان کے ایسے معاملات جو کہ ان کی خواہشات سے ہوں، ان کی محبت سے ہوں، محبوب سے ہوں، لوگوں کے صدر رفاقتوں سے ہوں، جی لوگوں سے فیورز کا فلفل ہونا ہے، ذہنی طور کے اوپر پرسکون رہنا ہے، یا ان کی زندگی میں ان کے کوئی بھی خواب ہے جو کہ دنیاوی طور کے اوپر جی ہیں جی اور وہ بڑے عرصے سے پینڈنگ ہے اور یہ اس کے اوپر بڑی محنت کر رہے ہیں، جد و جہد کر رہے ہیں، تو ان کو زندگی میں انشاءاللہ اپریل کے مہینے میں عید کے دن سے یہ سفر شروع ہوگا، اور اپریل کے مہینے میں ان کو ان کے خوابوں کا حقیقت نامہ جو ہے وہ ان کو انشاءاللہ مل جائے گا۔ انشاءاللہ، اب اس کے بعد اگلے زوڈک سائن کی دیکھیں پوزیشن، تو اگلا جو زوڈک سائن ہے وہ بھی آ جاتا ہے جمنائے برج جوزا۔ ٹھیک ہے، جمنائے والوں کی زندگی میں یہ پچھلا کوئی 1.5 سے 2 جو مہینہ گزرا ہے یہ ان کی زندگی میں کوئی اتنا اچھا یا فروٹفل نہیں تھا، ٹھیک ہے، کیونکہ ان کا مائنڈ کا رولنگ پلانٹ ایک تو کمبسٹ بھی تھا، پھر ڈیبلیٹیٹڈ بھی تھا، پھر گرہن کے بھی زیر اثر میں آ گیا۔ جی اب چونکہ گرہن کے خاتمہ بھی ہے اور عید کی خوشحالی بھی ہے، جی تو یہاں پہ مرکری کی پلیسمنٹ کا ٹھیک اور درست ہونا جمنائے والوں کو زندگی میں ذہنی طور کے اوپر پرسکون بنائے گا، ٹھیک ہے، کیونکہ پچھلے دنوں جو ہے مارس بھی یہاں پہ موجود رہا تھا ریٹروگیٹڈ پوزیشن پہ، اس اعتبار سے ان کے مزاج میں نا تھوڑی سی گریشن بھی زیادہ تھی، ٹھیک ہے، جلد بازی بھی زیادہ تھی، اور بلا وجہ لوگوں سے چڑچڑاپن، لڑائی جھگڑا جی اور خام خواہ جو ہے بحث مباحثے کی طرف بڑھ جانا، تو یہ تمام تر چیزیں ان کی زندگی سے انشاءاللہ عید کے دن کے بعد سے ختم ہونا شروع ہو جائیں۔ ٹھیک ہے، ان کی زندگی میں سٹیبلٹی ہے، پازیٹیوٹی ہے، خوشگواری ہے، بہتری ہے، اور یہ اپنی زندگی میں کریئر، کاروبار میں گروتھ کس طرح لے کے آنی ہے اس کے اوپر یہ فوکسڈ کیے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے ساتھ یہ اپنی زندگی میں سوشلی طور کے اوپر انٹریکشنز کو گرو کریں گے، ان کی زندگی میں کچھ نئے لوگ داخل ہوں گے اور بڑے با اثر قسم کے لوگ ان کی زندگی میں داخل ہو رہے ہیں جو کہ ان کی بڑی درینہ خواہشات کو پورا کریں گے۔ اچھا، دوسرا ان کے ذائچے میں دیکھا جائے تو ان کے گھر سے جڑے ہوئے جتنے مسائل تھے، پریشانیاں تھی، پرابلمس تھی، ان کی سواری سے جڑے ہوئے جو مسائل پرابلم چل رہے تھے اس میں بھی اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو ریلیف دیتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ ٹھیک ہے، مرکری کی پلیسمنٹ کا چینج ہونا ان کے ذائچے کے چوتھے گھر کو بھی بلیسڈ کرے گا۔ ٹھیک ہے، اب اس کے بعد اگلے زوڈک سائن کی بات کی جائے تو نیکسٹ زوڈک سائن پھر آتا ہے ورگو برج سملا۔ اچھا، ورگنز والوں کے ذائچے میں کیونکہ تمام تر پلانٹس موجود تھے 7ویں گھر میں اور سیدھا ان کی ذہن اور سوچ کو دیکھ رہے تھے، ٹھیک ہے، پھر ان کے پاس یہاں پہ مرکری کی بھی ڈیبلیٹیٹڈ پوزیشن تھی جو کہ ورگو کا رولنگ پلانٹ ہے، جی تو اس اعتبار سے ورگنز والوں کے لیے عید کے بعد کا جو ٹائم ٹینیور شروع ہو رہا ہے وہ ان کی زندگی میں اس اعتبار سے بڑا خوبصورت ہے کہ ان کی زندگی میں جو ازدواجی طور پہ زندگی ہے اس میں راحت آئے گی، ان کی میرٹل لائف میں خوشگواری آئے گی، زبردست، ان کی زندگی میں نہ صرف پارٹنرشپ سے جڑے ہوئے معاملات میں پازیٹیوٹی ہے بلکہ ان کی زندگی میں جو پھنسے ہوئے اور ڈوبی ہوئی رقم ہے جی اس میں واپسی ملتی نظر آئے گی۔ ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ان کی زندگی میں ان کی کوئی ایسے لوگ ہیں جو کہ ان کے لیے حسد رکھتے ہیں، بغض رکھتے ہیں، ان کے لیے لیگ پولنگ کر رہے ہیں، ٹھیک ان ہے، کا زیر ہونا اور ان کا ان کی زندگی سے نکل جانا، ورگو والوں کو اگلے آنے والے 1 سے 1.5 سے 2 مہینہ جو ہے وہ ان کی زندگی میں وقفہ وقفہ سے ان کے خوابوں کو حقیقت کا رنگ دینے کے اعتبار سے بہت اچھے ہیں۔ بالکل ٹھیک، ساتھ میں ان کی زندگی میں روحانی سفر، ان کے حصول تعلیم، بیرون ملک حصول ویزا یا تعلیم کے لیے سفر کرنا، جی اس اعتبار سے بھی ان کی زندگی میں پلانٹری پوزیشنز بڑی پازیٹیو ہیں۔ ٹھیک ہے، اور اس میں اب جو چوتھا زوڈک سائن آتا ہے جو کہ لاسٹ زوڈک سائن ہے وہ ہے لبرا برج میزان۔ میزان، لبرنز والوں کو دیکھا جائے تو لبرنز والوں کی زندگی میں اٹ سیلف ایک تو سن جو ہے وہ چینج کر کے آ جائے گا 7th ہاؤس میں، ٹھیک ہے، خواہشات کا مالک اپنی شرفی پوزیشن پہ آ رہا ہے اور سیدھا ذہن کے گھر کو دیکھ رہا ہے، تو لبرنز والوں کے چارٹ میں ایک تو یہ بالکل لیڈرشپ کوالٹیز کے حامل ہوں گے، ٹھیک ہے، لیڈرشپ کوالٹیز کے حامل بھی ہوں گے، ڈومیننسی بھی اختیار کریں گے، ڈومیننٹ نظر آئیں گے، اپنے ارد گرد کے جتنے بھی افراد ہیں ان میں یہ تھوڑا سا ان کو ایج حاصل رہے گا کہ لوگ ان کی طرف توجہ ٹھیک ہے، حاصل کریں گے، لوگ ان کی طرف جو ہے اٹریکٹ ہونا شروع ہوں گے۔ جی اس کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی میں یہ چیز بھی بڑی پازیٹیو ہے کہ ان کی زندگی میں حصول ملازمت نظر آتا ہے، فزیکلی طور پہ ہیلتھ میں ریکوری بہتری نظر آتی ہے، ان کی زندگی میں ان کی تعلیم سے جڑے ہوئے مسائل، مشکلات، پریشانیوں کا خاتمہ نظر آتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی میں ان کے ایسے معاملات جو کہ ریلیٹ کرتے ہیں محبت سے جڑے ہوئے، جی اس میں بھی کہیں نہ کہیں پہ کوئی تھوڑی سی پیش رفت ہوتی ہوئی نظر آئے جی گی کہ اگر یہ محبت کو شادی کے اوپر لے کے جانا چاہتے ہیں تو اس اعتبار سے بھی کوششیں تیز ہوں گی، اور ان کے زوڈک سائن میں یہ جو عید کے بعد کا سلسلہ ہے
یہ ان کے لیے بڑا خوشگوار اور پازیٹیو ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ مصور زنجانی صاحب، آپ نے اپنے قیمتی وقت دیا. ناظرین، زنجانی صاحب کی آپ نے گفتگو سن لی، بڑا زبردست انہوں نے ایکسپلین کیا. عید پر مطلب خوشیاں ایک تو آپ لوگوں کی دوبالا ہونے والی ہیں، اور عید کے بعد، عید سے لے کر آگے 2 مہینے تک بہت ہی اچھا ٹائم ہے چار بروج کے لیے. کن کن معاملات میں وہ چیزیں انہوں نے بتا دی ہیں زنجانی صاحب نے. امید کرتا ہوں ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. کمنٹ میں ہمیشہ کی طرف فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.